बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, लगता है कि तहरीक लबैक के सरबराह हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब ने वजीर आजम बनने के ख्वाब देखना छोड़ दिए हैं और मुझे ऐसे लगता है कि उसने पाकिस्तानी अवाम के ऊपर अंधा भरोसा कर लिया है और उसने पूरा यानी कि हर मौके के ऊपर खुल के वाज़े अल्फाज में अपना मुकदमा पाकिस्तानी अवाम के सामने रख रहे हैं और फैसला पाकिस्तानी अवाम ने करना है। और वज़ीर आज़म बनने का जो ख्वाब है हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब के, तो इसका हरगिज़ ये मकसद नहीं है कि वो वज़ीर आज़म बनना नहीं चाहता है, बल्कि उसने वज़ीर आज़म से बढ़कर आगे के बहुत बड़े ख्वाब देख रखे हैं। जिस तरह कुछ अर्सा पहले जुनैद अकबर ने कहा है कि इमरान खान ने कहा है कि भाई मैं तो वज़ीर आज़म तो मेरे लिए मैंने नहीं रखता है, मैं तो वज़ीर आज़म से बढ़ के आगे के ख्वाब देख रहा हूं। लेकिन इमरान खान की सियासत, इमरान खान की पॉलिसी, इमरान खान का जो भी जदोजहद है वो सिर्फ पाकिस्तान के अंदर अंदर नवाज शरीफ खानदान और पाक आर्मी के इर्द गिर्द घूमती है। उससे कोई वज़ीर आज़म से बड़ा लीडर नहीं बन सकता है। लेकिन हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब ने हर मौके के ऊपर यह साबित किया है कि मेरे लिए वज़ीर आज़म कोई मैंने नहीं रखता है, वो वज़ीर आज़म से बढ़कर उम्मत मुस्लिमा का लीडर बनना चाहता है, बल्कि वो बन चुका है। और उसने ये बार बार अपने बयान में ये साबित किया है कि और ये बताने की कोशिश की है कि अब फैसला पाकिस्तानी अवाम ने करना है कि उन्होंने किस तरह मेरा साथ देना है। नाज़रीन, हालिया 2 ट्वीट हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब के बहुत कुछ वाजे कर रहे हैं। जहां बड़े बड़े अपने आप को लीडर कहने वालों की टांगे कांप रही हैं, वहां एक 27 साल नौजवान जो एक उभरता हुआ सियासतदान मजहबी लीडर है, वो ऐसे ट्वीट करता है कि जो मगरिब है या कुफार है उनके यानी कि उनको थरथरी लग जाती है। नाज़रीन, जैसा कि कुछ दिन पहले डोनाल्ड ट्रंप ने जो इसराइली सदर है नेतन्याहू उसके साथ मिलकर एक गजा के फलस्तीन के हवाले से एक इंतहाई सख्त बेहुदा किस्म का बयान दिया है कि यहां मुसलमानों को, यहां फलस्तीनियों को रहने का कोई हक नहीं है। उसके इस बयान की वजह से पाकिस्तान के बड़े यानी कि इमरान खान जो डोनाल्ड ट्रंप की जीत पर ट्वीट करने वाला, जो सलमान रुश्दी के ऊपर हमले की मजम्मत करने वाला, ठीक है ना, लेकिन उसके अकाउंट से कोई इस बयान की मजम्मत ना आई, ना हुकूमत की तरफ से आई। इमरान खान का तो वो दोस्त है, लेकिन ये हुकूमत का तो वो आका बना हुआ है। वहां हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब ने बड़ा जबरदस्त ट्वीट किया, बल्कि उसने डोनाल्ड ट्रंप को एक बहुत बड़ा ताना भी दिया है और उसको ललकारा भी है। उससे पहले 5 फरवरी को भी एक हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब ने ट्वीट किया था। ये 2 ट्वीट मैं आप लोगों के सामने रखता हूं। पहले डोनाल्ड ट्रंप वाला पढ़ो कि हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब कहता है कि हम वाज़े पैगाम देते हैं कि दुनिया की कोई भी ताकत गजा पर कब्जा नहीं कर सकती। गजा फलस्तीनियों का था और हमेशा रहेगा। अफगानिस्तान से बदतरीन शिकस्त खाने वाला अमेरिका अपनी घिनौनी साजिशों से बाज रहे। यानी बहुत बड़ा ताना दिया उसने अमेरिका को कि आपने अफगानिस्तान में कैसे शिकस्त खाई, अब आप बाज रहे। नाज़रीन, इस तरह का बयान एक कोई मामूली शख्स नहीं दे रहा है। ये वो शख्स है कि जो पाकिस्तान में दूसरे और तीसरे नंबर की सबसे जल्दी से उभरने वाली सियासी मजहबी सियासी जमात का लीडर है, जिसके ऊपर कई बिरूनी मुल्क इसके ऊपर सर्च कर चुके हैं। इसके वाले साहब अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह के ऊपर भी कर चुके हैं और इसकी भी गिरफ्तारी के यानी कि हाल ही कुछ दिनों बाद इसकी गिरफ्तारी के भी हुक्म हुए थे, इसके खिलाफ केस भी बनाया गया। बल्कि इसके हर बयान को मगरिब यहूद और नसारा बड़े सीरियस लेते हैं, इंडिया वाले भी इस चीज को बहुत सीरियस लेते हैं। और इसको जब मालूम है कि ये कोई आम लोग नहीं है कि इसने ऐसे शुर्कली छोड़ दी और कोई इसको सीरियस भी नहीं लेता है, ये एक लीडर है, मजहबी लीडर है। खासकर इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम की जो तंजीमें हैं वो ऐसे लीडर को टारगेट पे रखती हैं, तो ऐसे बयान देना ये कोई मामूली काम नहीं है, ठीक है ना। और दूसरा, इसने जब बयान दिया कि 2 दिन पहले यौम यकजहती कश्मीर पर हम अपने मजलूम और बुलंद हौसला कश्मीरी भाइयों और बहनों के साथ भरपूर अजहार यकजहती करते हैं। इतने तक तो बयान सियासी बयान है, सब लीडर देते हैं, सब कहते हैं कि हम कश्मीरियों के साथ खड़े होते हैं। अहलान कश्मीर की आजादी की जदोजहद में तहरीक लबैक पाकिस्तान का एक एक कारकुन उनके शाना बशाना खड़ा है, इतने तक भी सियासी बयान है। इंशाल्लाह वो वक्त दूर नहीं कि जब मकबूजा कश्मीर में पाकिस्तान का हिस्सा होगा। यानी कि ये कहता है कि हमारी जब हुकूमत आएगी, कई बार उसने कहा है, तो हम ऐसे एहतजाज नहीं करेंगे, हम अमली काम करेंगे।
تو ناظرین یہ جو بیان ہے حافظ سعد حسین رضوی صاحب کے، یہ بیانات کی وجہ سے وہ پاکستان کے وزیر اعظم سے بہت آگے کی سوچ رہا ہے اور بہت آگے کے وہ فیصلے کر رہا ہے، لیکن عمران خان کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ وزیر اعظم سے آگے جو اس کی پوری سیاست صرف پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کے شریف خاندان کے گرد گھومتی ہے۔ بیرونی ممالک میں جب کوئی ایسے واقع ہوتے ہیں تو اس کی جرات نہیں ہوتی ایک بیان دینے کی، ایک ٹویٹ کرنے کی۔ یہاں میں دیکھا ہے کہ بڑے بڑے یعنی کہ جیسا کہ میں کہتا ہوں بڑے بڑے جو نام ہوتے ہیں وہ امریکہ کے خلاف چاہے وہ سیاسی ہوں یا نہ ہوں، ٹھیک ہے، کسی تنظیم سے بھی جڑے ہوں، ان کی جرات ہی نہیں ہے کہ وہ امریکہ کے خلاف بیان دیں۔ حال ہی کچھ دن پہلے چھپا فاؤنڈیشن کی طرف سے اس کا جو چھپا کا جو سربراہ ہے وہ محمد رمضان چھپا، وہ بڑا ایک فلائی ادارہ چلا رہا ہے۔ جیسا کہ پہلے عبدالستار خان عیدی کو لوگ سمجھتے تھے کہ یار یہ تو بہت اچھا آدمی ہے، لیکن اس کے خلاف بھی حافظ علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ نے فتوی دیے تھے کہ اس کے بیان انتہائی خطرناک ہے۔ وہ ویڈیو میرے چینل کے اوپر موجود ہے، سب سے زیادہ ویو اس کے اوپر ہیں، پوری تفصیل سے میں نے ویڈیو بنائی کہ اس پر یعنی کہ لوگ دیکھتے تھے کہ یار عبدالستار عیدی کتنے اچھے کام کر رہا ہے، لیکن اس کے دو جو بیان تھے انتہائی یعنی کہ ایک گستاخانہ بیانات تھے۔ اس کی وجہ سے علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ نہیں سوچا تھا کہ وہ کتنا پاپولر ہے، دنیا اس کو کتنا چاہتی ہے، اس نے کہا کہ اس نے غلط بات کی اور اس کے اوپر فتویٰ لگتا ہے، اور علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ نے لگایا تھا۔ اب وہی کام کر رہا ہے چھپا۔ ایک تو جو ٹک ٹاکر ہے فلائی کام کے لیے وہ کر رہا ہے، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کے حلف کے بعد اس نے ایک ویڈیو بنائی ہے اور اس نے اس کو مبارکباد دی ہے اور کہا ہے کہ یار یہ بہت اچھا ہے، ہم امید رکھتے ہیں یہ انسانیت۔ اب سوال یہ ہے کہ چھپا بھی بولتا ہے کہ میں انسانیت کے لیے یعنی کہ مسلمان کا نام نہیں لیتا ہے، انسانیت کا لیتا ہے۔ اس کا کیا مقصد ہے؟ اس کا مقصد ہے کہ چھپا کی نظر میں جو اسلام ہے نا وہ انسانیت سے کم ہے۔ یعنی کہ اگر کوئی آدمی کہے کہ جی میں مسلمانوں کے لیے کام کروں گا، جب میں ایک سچا مسلمان ہوں تو کیا اس کے اندر انسانیت نہیں آتی؟ وہ بھی اپنے آپ کو کہتا ہے کہ میرا مذہب انسانیت ہے، جو انسانیت کوئی مذہب بھی نہیں ہے۔ وہ بھی ڈونلڈ ٹرمپ کو مبارکباد دے رہا ہے، خوشی کا اظہار کر۔ بھائی سوال یہ ہے کہ تو پاکستان کا ایک فاؤنڈیشن چلانے والا سربراہ، اندرونی پاکستان کے اندر آپ کا، میں آپ کو ایک ڈونلڈ ٹرمپ کو چاپلوسی کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو ہر آدمی چاپلوسی میں لگا ہوا ہے، جہاں پاکستان کا کوئی بھی آدمی یا تو چاپلوسی میں لگا ہوا ہے یا اس ڈر کی وجہ سے ان کے خلاف کوئی بات نہیں کرتے، وہاں ایک 27 سالہ نوجوان اٹھ کے کھل اعلانیہ کہتا ہے، اس کو للکارتا ہے۔ تو ناظرین جب ایسے جو بیانات حافظ سعد حسین رضوی صاحب کے ہیں تو یقیناً آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ یہ ایک ٹارگٹ پہ آدمی آ جاتا ہے، ایک پوائنٹ اس پہ آ جاتا ہے، فوکس پہ آ جاتا ہے کہ یار یہ اس کے اوپر اس کو کنٹرول کرنا چاہیے۔ لیکن اس کے بیانات سے یہ واضح ہوتا ہے کہ حافظ سعد حسین رضوی صاحب نے پورا مقدمہ، چاہے وہ کشمیر کا مسئلہ ہو، چاہے وہ فلسطین کا مسئلہ ہو، چاہے گستاخان رسول کا صلی اللہ علیہ وسلم کا مسئلہ ہو، کوئی بھی پاکستان میں غیر شرعی کام ہو، کوئی بھی معاملات ہوں تو اس میں وہ کمپرومائز نہیں کرتے، اس میں سیاست نہیں کرتے، اس میں سیاسی بیان نہیں دیتے، کھل کے بتاتے ہیں کہ ہم کیا کرنا چاہتے ہیں۔ یہ پاکستانی عوام کے سامنے جاتی ہے، حالانکہ پاکستانی عوام جو جانتی ہے کہ کشمیر کے لیے نون لیگ نے کیا کیا، پیپل پارٹی نے کیا کیا، عمران خان نے کیا کیا، اگر وہ دوبارہ کہتے ہیں کہ ہم کشمیر کے لیے کریں گے، تو میں اس لیے کئی ویڈیو میں کہتا ہوں کہ پاکستان کی جتنی بھی عوام ہے سب منافق ہے۔ آپ کو کشمیر کا نام لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے اگر آپ تحریک لبیک کے علاوہ کسی کے سپورٹر ہیں۔ آپ فلسطین کا نام بھی نہیں لے سکتے اگر آپ تحریک لبیک کے سپورٹر نہیں ہیں اور کسی اور سیاسی جماعت کے سپورٹر ہیں۔ آپ کو معلوم ہے ان لوگوں نے کچھ نہیں کرنا ہے، وہ صرف سیاست کر رہے ہیں، اور آپ کہتے ہیں کہ جی فلسطینیوں کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، کشمیر کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، فلاں وہاں مسلمانوں کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، اور سپورٹ آپ کس کو کر رہے ہیں؟ انہی لوگوں کو کر رہے ہیں کہ جو ظلم کرنے والوں کے پالتو رکھے ہوئے ہیں، جو ان کے اشاروں کے اوپر ایسے ناچتے ہیں جیسے بندر اشاروں کے اوپر ناچتا ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ نہیں جی ہمیں مسلمانوں کا درد ہے۔ تو ناظرین یہ ہے وہ لیڈر حافظ سعد حسین رضوی صاحب، اس کے بارے میں آدمی کہہ سکتا ہے کہ اس نے وزیر اعظم سے آگے کا سوچا ہوا ہے۔ عمران خان کے لیے یہ الفاظ استعمال کرنا ضروری نہیں ہے کہ جو آدمی اپنی پارٹی کو نہیں بچا سکا، اپنی پارٹی کو منظم نہیں کر سکا، ایک ایسا لیڈر نہیں تیار کر سکا کہ جو عمران خان کے بعد وہ پارٹی کو سنبھال کر رکھے، وہ وزیر اعظم کے آگے کی سوچ رہا ہے، تو یہ ایک مذاق ہی لگتا ہے۔ برکب دیکھتے ہیں ناظرین کیا ہوتا ہے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ میرے سمجھدار آدمی کو حق سے سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔